आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी और स्पेन के उनके हममनसब पेड्रो सांचेज ने वडोदरा में C-295 तर्ज के हवाई जहाज के लिए मैन्युफैक्चरिंग मरकज का इफ्तिताह किया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी गुजरात में अमरेली में तकरीबन 5,000 करोड़ रुपए मालियत के मुख्तलिफ प्रोजेक्टों को मुल्क के नाम वक्फ करने वाले हैं। खुराक और सारिफीन के उमूर के वजीर प्रहलाद जोशी ने चावल के मिल मालिकान के लिए शिकायत के इजाले से मुताल्लिक ऑनलाइन पोर्टल का आगाज किया है और यकीन दिलाया है कि सरकार चावल के मिल मालिकान की पूरी पैदावार को खरीदने का तहैया किए हुए है। माशरे से बदनवानी के खात्मे के लिए आज से पूरे मुल्क में विजिलेंस बेदारी हफ्ता मनाया जा रहा है। और खेलों में 23 साल से कम उम्र की कुश्ती आलमी चैंपियनशिप में भारतीय पहलवानों ने 9 तमगे जीते हैं। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी और स्पेन के उनके हममनसब पेड्रो सांचेज ने आज वडोदरा में C-295 तर्ज के फौजी हवाई जहाज तैयार करने के लिए टाटा एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स का मुश्तरका तौर पर इफ्तिताह किया। इस मौके पर खिताब करते हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि टाटा एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स से आलमी एरोस्पेस मैन्युफैक्चरिंग के शोबे में एक भरोसेमंद साझेदारी की हैसियत से भारत की पोजीशन मजबूत हुई है। वजीर आजम ने भारत के दिफाई शोबे की गैर मामूली तरक्की और सरकार की जानिब से किए गए कई इक़दामात को उजागर किया, जिनका मकसद मुल्क में एक मजबूत दिफाई सनत बनाना और दिफाई मैन्युफैक्चरिंग के शोबे में प्राइवेट सेक्टर की साझेदारी को फरोग देना है। हमने डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में प्राइवेट सेक्टर की भागीदारी को विस्तार दिया, पब्लिक सेक्टर को एफिशिएंट बनाया। आईडेक्स यानी इनोवेशन फॉर डिफेंस एक्सीलेंस जैसी स्कीमों ने स्टार्टअप्स को गति दी। बीते 5-6 सालों में ही भारत में करीब 1,000 नए डिफेंस स्टार्टअप्स बने हैं। वजीर आजम ने कहा कि पिछले 5 साल के दौरान मुल्क में दिफाई शोबे में तकरीबन 1,000 स्टार्टअप इदारे कायम किए गए हैं। गुज़श्ता 10 साल के दौरान भारत की दिफाई बरामदात में 30 गुना इजाफा हुआ है। जनाब मोदी ने कहा कि भारत अब 100 से ज्यादा मुल्कों को दिफाई साजो सामान बरामद कर रहा है। वजीर आजम ने मजीद कहा कि वडोदरा में एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स से न सिर्फ भारत स्पेन ताल्लुकात मुस्तहकम होंगे, बल्कि मेक इन इंडिया और मेक फॉर द वर्ल्ड मिशन को भी तक़वियत हासिल होगी। आज से हम भारत और स्पेन की पार्टनरशिप को नई दिशा दे रहे हैं। ये फैक्ट्री भारत स्पेन संबंधों को मजबूती देने के साथ ही मेक इन इंडिया, मेक फॉर द वर्ल्ड इस मिशन को भी सशक्त करने वाली है। खुराक, फिल्मों और फुटबॉल के जरिए भारत और स्पेन के दरमियान अवाम से अवाम के मजबूत ताल्लुकात का जिक्र करते हुए वजीर आजम ने कहा कि दोनों मुल्कों ने साल 2026 को कल्चर, सियाहत और AI के साल के तौर पर मनाने का फैसला किया है। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए स्पेन के वजीर आजम पेड्रो सांचेज ने कहा कि एयरबस और टाटा के दरमियान साझेदारी से भारतीय एरोस्पेस सनत को तरक्की में मदद मिलेगी और दीगर यूरोपीय कंपनियों के लिए भी नए दरवाजे खुलेंगे। हमारे नामानिगार ने बताया है कि दोनों रहनुमाओं ने हवाई अड्डे से टाटा एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स तक रोड शो किया। इसके अलावा वजीर आजम मोदी गुजरात में ही अमरेली में तकरीबन 4,900 करोड़ रुपए मालियत के प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे और संग बुनियाद रखेंगे। जनाब मोदी अमरेली में दुधाला के मकाम पर ढोलकिया फाउंडेशन, भारत माता सरोवर की पानी को बचाकर रखने की पहल का भी इफ्तिताह करेंगे। हमारे नामानिगार ने बताया है कि अमरेली में आज जिन प्रोजेक्टों का आगाज किया जा रहा है वो सड़क, रेलवे, पानी की सप्लाई और सियाहत से मुताल्लिक हैं। आकाशवाणी का खबरों का शोबा हिंदी और अंग्रेजी में बराह रास्त नश्र होने वाले अपने फोन इन प्रोग्राम पब्लिक स्पीक में आज रात 9:30 बजे डेंगू के असबाब, अलामतें और रोकथाम के मौजू पर एक तफसीली मुज़ाकरा नशर करेगा, जिसमें लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज के डिपार्टमेंट ऑफ मेडिसिन के प्रोफेसर डॉक्टर अनुपम प्रकाश शामिल होंगे। प्रोग्राम के दौरान सामीन इस मौजू पर अपने सवालात इन टेलीफोन नंबर्स पर पूछ सकते हैं 011-2342-1050 और 011-23314444। ये प्रोग्राम रात 9:30 बजे नशर किया जाएगा।
فوجی کمانڈروں کی دوسری کانفرنس 2024 کے دوسرے مرحلے کا انعقاد آج نئی دلی میں کیا جائے گا۔ ایک سال میں 2 بار منعقد ہونے والی اس سال کی پہلی کانفرنس کا انعقاد نئی دلی میں اپریل میں کیا گیا تھا، جبکہ دوسری کانفرنس ہائیبرڈ موڈ میں ہو رہی ہے، جس کے تحت کچھ مندوبین کانفرنس کے مقام پر موجود رہیں گے، جبکہ کچھ ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے اس میں شامل ہوں گے۔ کانفرنس کے پہلے مرحلے کا انعقاد سکم کے شہر گینگٹاک میں کیا گیا تھا۔ دوسرے مرحلے میں بھارتی فوج کے سینئر حکام 2 دن تک یکجا ہوں گے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صارفین کے امور، خوراک اور تقسیم عامہ کے مرکزی وزیر پرہلاد جوشی نے کہا ہے کہ سرکار چاول کے مل مالکان سے ان کی پوری پیداوار خریدنے کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے نئی دلی میں چاول کے مل مالکان کے لیے بھارتی فوڈ کارپوریشن کے شکایات کے ازالے سے متعلق نظام کے آغاز کے دوران یہ بات کہی۔ وزیر موصوف نے کہا کہ شکایات کے ازالے سے متعلق طریقہ کار کو حکومت اولین ترجیح دے رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ پورا نظام رجسٹریشن سے لے کر شکایات کے ازالے تک آن لائن ہے۔ انہوں نے کسانوں کو یقین دہانی کرائی کہ مل مالکان کی ہر شکایت سے نمٹا جائے گا اور شفاف طریقے سے اس کا حل نکالا جائے گا۔ پورٹل کی خصوصیات کے بارے میں بات کرتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ مل مالکان اپنی شکایت درج کرا سکیں گے اور ایک مقررہ وقت میں ان کا حل بھی کیا جائے گا۔ آج ہم ملرز کو بھی کہہ رہے ہیں آپ کا جو بھی گریونسز آئے گا دیٹ گریونسز ول بی ایڈریسڈ اینڈ اٹ ول بی ایڈریسڈ ان دی موسٹ ٹرانسپیرنٹ مینر۔ دو دس سسٹم وی ہیو ڈن اٹ اینڈ ود جسٹ فیو ٹیپس آن دیئر موبائل ڈیوائس آور رائس ملرز کین رجسٹر گریونسز، ٹریک اٹس اسٹیٹس اینڈ ریسیو دی سوئفٹ ریزولوشن۔ آج سے پورے ملک میں وجیلنس بیداری ہفتہ منایا جا رہا ہے۔ اس کا مقصد عوامی زندگی میں دیانتداری کو فروغ دینا اور معاشرے سے بدعنوانی کا خاتمہ کرنا ہے۔ مذکورہ ہفتے کا موضوع ہے ملک کی خوشحالی کے لیے دیانتداری کا کلچر۔ حکمرانی اور سرکاری انتظامیہ میں اخلاقیات اور شفافیت کی ضرورت کے بارے میں اور زیادہ بیداری پیدا کرنے کی خاطر یہ دن منایا جاتا ہے۔ اس موقع پر مختلف وزارتوں، محکموں، سرکاری ملکیت کے اداروں، بینکوں اور دیگر اداروں میں سرکاری اہلکاروں نے وجیلنس ہفتے کے تعلق سے حلف لیا۔ مذکورہ ہفتے کے دوران غلط طور طریقوں کے خلاف بیداری پیدا کرنے کے لیے کئی پروگراموں کا اہتمام کیا جائے گا۔ ہر سال اس ہفتے میں وجیلنس بیداری ہفتہ منایا جاتا ہے، جس میں بھارت رتن سردار ولبھ بھائی پٹیل کا یوم پیدائش آتا ہے۔ دیوالی اور چھٹ پوجا تہواروں کے دوران مسافروں کی کثیر تعداد کے پیش نظر شمالی ریلوے نے نئی دلی ریلوے اسٹیشن اور آنند وہار پر بھیڑ بھاڑ کے خصوصی بندوبست اور اسے کنٹرول کرنے سے متعلق اقدامات کیے ہیں۔ دونوں اسٹیشنوں پر اضافی ٹکٹ کاؤنٹرز، آٹومیٹک ٹکٹ وینڈنگ مشینوں، پوچھ تاچھ کے کاؤنٹرز، پینے کے پانی اور موبائل ٹوائلٹس کی سہولت کا انتظام کیا گیا ہے تاکہ مسافروں کو آسانی ہو سکے۔ ایران کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ علی خامنائی نے ایک عالمی فوجی مخلوط اتحاد بنائے جانے پر زور دیا ہے۔ ایران کے دیگر اعلیٰ عہدیداروں نے عہد کیا ہے کہ اسرائیل کو ایران کی فوجی تنصیبات کے خلاف اپنے فضائی حملوں کی قیمت چکانا پڑے گی۔ کشتی میں بھارتی پہلوانوں میں کل 9 تمغے جیتے ہیں، جن میں سونے کا 1، چاندی کا 1 اور کانسی کے 7 تمغے شامل ہیں۔ بھارت کے چراغ نے البانیہ کے ترانا میں جاری 23 سال سے کم عمر کی کشتی عالمی چیمپئن شپ میں 2024 میں سونے کا تمغہ جیتا۔ چراغ نے مردوں کے 57 کلوگرام فری سٹائل زمرے میں کل رات قزاقستان کے پہلوان کو 4-3 سے ہرایا۔ اس دوران سجیت نے 70 کلوگرام کے زمرے میں اور وکی نے 97 کلوگرام کے زمرے میں کانسے کا تمغہ جیتا ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور اسپین کے ان کے ہم منصب پیدرو سانچیز نے وڈودرا میں C-295 طرز کے ہوائی جہاز کے لیے مینوفیکچرنگ مرکز کا افتتاح کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی گجرات میں امریلی میں تقریباً 5,000 کروڑ روپے مالیت کے مختلف پروجیکٹوں کو ملک کے نام وقف کرنے والے ہیں۔ خوراک اور صارفین کے امور کے وزیر پرہلاد جوشی نے چاول کے مل مالکان کے لیے شکایات کے ازالے سے متعلق آن لائن پورٹل کا آغاز کیا ہے اور یقین دلایا ہے کہ سرکار چاول کے مل مالکان کی پوری پیداوار کو خریدنے کا تہیہ کیے ہوئے ہے۔ اور کھیلوں میں 23 سال سے کم عمر کی کشتی عالمی چیمپئن شپ پہ بھارتی پہلوانوں نے 9 تمغے جیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔